इस वक्त ज़ाहिर है इस रीजन में बहुत सारी डेवलपमेंट हैं अक्रॉस द ग्लोब ही जो फॉरेन पॉलिसी के मामलात हैं वो बड़ी तेज़ी से उनमें जहतें तब्दील हो रही हैं। लेकिन फील्ड मार्शल आसिम मुनीर साहब की अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप से जो एक अनप्रेसिडेंटेड एक तारीख साज मुलाकात हुई है, जो इससे पहले आपको ऐसी कोई मिसाल नहीं मिलती, ये पाकिस्तान अमरीका ताल्लुकात के हवाले से कितनी अहम मुलाकात है? इट इंडिकेट्स ए पॉजिटिव मूवमेंट। देखें, बाइडेन एडमिनिस्ट्रेशन ने तो ताल्लुकात पाकिस्तान के साथ बहुत ही कम कर दिए थे, खुसूसन जब अफगानिस्तान से अमेरिका की फौजें निकल गई 2021 में। ट्रंप एडमिनिस्ट्रेशन ने भी कोई खास ऐसा नहीं था रवैया दिखाया कि कुर्बत हो। ये तो 10 मई का करिश्मा है कि उसके बाद से दुनिया को अंदाजा हुआ, अमेरिका को भी अंदाजा हुआ कि पाकिस्तान एक खित्ते में एक बड़ी ताकत है जिसके साथ डील करना चाहिए। बहुत बड़ी मंडी भी है 240 मिलियन लोगों की। तो चुनांचे उन्होंने आपकी इस हकीकत को रिकग्नाइज किया है। अब बात यह है कि पाकिस्तान के साथ ताल्लुकात कई हवालों से हो सकते हैं। काउंटर टेररिज्म जो सिक्योरिटी कोऑपरेशन है अफगानिस्तान की, ईरान के हवाले से भी किसी हद तक, लेकिन ज़्यादा हिंदुस्तान के हवाले से है, क्योंकि हिंदुस्तान के अंदर इस वक्त बड़ी सख्त औस पड़ी हुई है कि इन्होंने ये क्या हुआ, अमेरिका जो है वो तो हमारा बड़ा साथी था, ये पाकिस्तान के साथ कैसे जुड़ गया। और चीन के हवाले से भी ये अहम थी मुलाकात, क्योंकि ये बता दिया गया होगा कि चीन हमारा बड़ा गहरा दोस्त है, लेकिन हम सारे मुल्कों के साथ, सारी बड़ी ताकतों के साथ ताल्लुकात रखना चाहते हैं। तो मैं तो जिस हवाले से भी देखूं, मुझे ये मुलाकात अहम दिखाई। एजाज साहब, आपकी नज़र से गुजरा होगा, आपने तो वो जो पॉजिटिव साइड इस मुलाकात की, और पाकिस्तान ने ईरान इसराइल तनाज़े के ऊपर अपनी बड़ी वाज़े पोजीशन ली हुई है, लेकिन इस मुलाकात को बुनियाद बनाकर बहुत सारा मनफी प्रोपेगेंडा भी हो रहा है, जिसमें ज़ाहिर है जो अमेरिका को हवाई अड्डे देने का खुफिया वादे से लेके बहुत सारे इल्ज़ामात जो हैं वो पाकिस्तान पे लग रहे हैं। किस तरह से देखते हैं आप इस सारी सूरत हाल को? देखिए, ये तो बहुत किस्म की अफवाहें उड़ाई जाती हैं, ज़्यादातर बेपर हैं। उनमें से एक तो ये था कि जी पाकिस्तान अपने मिसाइल और टेक्नोलॉजी ईरान के हवाले कर देगा। बिल्कुल गलत बात है। पाकिस्तान ने कभी ये नहीं कहा हमारी सारी टेक्नोलॉजी, हमारी सारा हिंदुस्तान से जारहियत को रोकने के लिए है। फिर ये भी कहा कि पाकिस्तान इसराइल पे हमला कर देगा अपने मिसाइलों से। ये भी बड़ी गलत बात है, क्योंकि अगेन पाकिस्तान ने कभी नहीं कहा। ठीक है, याद रखिए कि पाकिस्तान के लिए जो हिंदुस्तान के साथ जो जंग थी वो खत्म नहीं हुई, क्योंकि उन्होंने ऑपरेशन सिंदूर को खत्म नहीं किया है, पॉज किया है। तो हमें तो तैयार रखना है। तो हम एक जंग के होते हुए दूसरी जंग में कैसे कूद सकते हैं। हिंदुस्तान तो वावेला भी करेगा और इसराइल भी करेगा, लेकिन मेरे ख्याल में हमारे आर्मी चीफ ने यकीनन ये अमेरिकी सदर को बताया होगा कि पाकिस्तान जो है वो ईरान का हमसाया है। ईरान के साथ जो हमारी हमदर्दी है वो सियासी और अखलाकी है, और उसकी वजह ये कि वो इस वक्त विक्टिम है, उस पर जारहियत की गई। पाकिस्तान ने हमेशा ये असूली पोजीशन ली है कि विक्टिम के साथ खड़ा होता है। तो इस वक्त इसराइलियों के साथ आप अगर कुछ कर सकते हैं तो इसराइल को भी रोके और खुद भी जंग में शरीक ना हो। मेरा ख्याल में ये पैगाम वहां से गया होगा। ये बाकी सारी अफवाहें। तो एक तरफ तो ज़ाहिर है पाकिस्तान जो है वो सफारती तौर पे अगर देखें तो बड़ा मजबूत हुआ है पाकिस्तान भारत जंग के बाद से, और पाकिस्तान को बड़ा अच्छा रिस्पांस मिला है। दूसरी तरफ जो भारत को पहले मगरबी दुनिया से एक सपोर्ट मिलती थी या उनके साथ लोग जाकर खड़े हो जाते थे, वो अब नहीं मिली। तो आपको लगता है कि जो इंडिया इस वक्त जितने भी एक्शंस कर रहा है, जो उनकी पोस्टरिंग है, जो उनकी बॉडी लैंग्वेज है, वो इसी वजह से दबाव का शिकार है? कोई उनके पास सबूत नहीं था आज तक भी। अब देखें ना, कितनी देर हो गई, आज तक कोई सबूत नहीं आया, क्योंकि था ही कुछ नहीं। तो जब झूठ पे कोई चीज मुकदमा खड़ा किया जाए तो बहरहाल दूसरे मुल्क जो हैं उनकी आप जहानत को इंसल्ट तो ना करें। उनके पास भी इंटेलिजेंस है, उनके पास भी सैटेलाइट ऑपरेशन है। तो इस वक्त हिंदुस्तान को जो शॉक मिला है, उनका जो सदमा मिला है, उनके अपने करतूत हैं, उनकी वजह से, अगर मैं ये लफ्ज इस्तेमाल कर सकूं, उनके अपने काम है इस तरह के, उनका जो रवैया है वो इस तरह का है कि उसकी वजह से उनकी अब दुनिया में जो साख थी वो अब खत्म होती जा रही है। सदर ट्रंप ने कश्मीर के मामले पर भी सालसी की बात की थी, और मोदी साहब जो हैं वो उनकी हुकूमत बड़ी अपसेट थी। इस मुलाकात से पहले ही उन्होंने कहा कि हमने सदर ट्रंप को कॉल की है और पाकिस्तान के साथ हमारे जो मामलात हैं वो दो तरफा हैं, हम किसी तीसरे फरीक की सालसी को कबूल नहीं करेंगे।
یہ جو پوزیشن لی ہے دلی نے، اس کو آپ کس طرح سے دیکھتے ہیں؟ نہیں دیکھیے، کشمیر ریلیٹڈ بات کا مجھے نہیں پتا، یقیناً آرمی چیف نے ذکر کیا ہوگا اور ان کو یاد دلایا ہوگا کہ آپ نے تو وعدہ کیا ہوا ہے کہ میں اس کے اوپر کام کروں گا آپ کے ساتھ، اور آپ کو پتا کہ وہ تو خود بھی ڈونلڈ ٹرمپ صاحب یہ کہہ رہے تھے کہ میں تو ایک بہت بڑا پیس میکر ہوں۔ وہ تو ہندوستان کے لیے یہ ٹو بی آنےسٹ بڑی عجیب سی پوزیشن ہندوستان نے لے لی، کیونکہ ایک طرف تو وہ یہ کہتے ہیں کہ ہمیں تھرڈ پارٹی میڈیشن نہیں چاہیے کیونکہ ہم بائیلیٹرلی پاکستان کے ساتھ کریں گے دو طرفہ بنیادوں پر، لیکن دو طرفہ بنیادوں پر تو پچھلے 9 سال سے انہوں نے سارے رابطے بند کر رکھے ہیں، تو کیسے ہوگا؟ اس لیے تھرڈ پارٹی میڈیشن دوسری دنیا کو تو سمجھ آتی ہے، بھارت کو سمجھ نہیں آ رہی ہے، لیکن امریکہ نے یقیناً آفر کیا ہے، وہ ابھی بھی قائم ہے اس کے اوپر، اور یہ بھی کتنا بڑا جھوٹ بول رہے ہیں وہ کہ جی ان کے کہنے پر نہیں ہوا، کہ جی جب کیا انہوں نے درخواست کی اور امریکہ نے اس کو اکنالج کیا تو پھر کیا ماننے میں کیا حرج ہے؟ یہ کیا اتنا بڑا پن ہے جب آپ نہیں کر سکتے ہیں کوئی چیز، جس طریقے سے آپ نے اپنے آپ کو سوچا، آپ اس طرح نہیں تھے، آپ سمجھتے ہیں کہ آپ اپنے علاقے میں دھونس سے سارے ملکوں کو زیر کر لیں گے، یہ کوئی اچھی سوچ اور اچھی روش تو نہیں تھی۔ تو آج ان کو تقریباً وہی ہے، اور امریکہ کے صدر کی شکل میں ان کو یہ سامنے بتایا جا رہا ہے کہ نہیں، اگر آپ خود معاملات کو حل نہیں کر سکتے تو کہیں اور سے مدد آ رہی ہو تو لے لیجیے۔ بہت سارے لوگوں کا خیال تھا، میں نے ابتدائیے میں بھی کہا کہ اسرائیل جو ہے وہ مسلسل حملے کرے گا تو ایران جو ہے وہ مفلوج ہو جائے گا، لیکن ابھی تک ایران نے تو ساری دنیا کو حیران کیا ہے، ایران کے جو جوابی بار ہیں ان میں کمی نہیں آ رہی۔ تو آپ کو نہیں لگتا کہ اگر امریکہ بھی اس جنگ کا حصہ بن جائے گا تو پھر یہ جنگ پھیل جائے گی، اور امریکی صدر کہہ رہے ہیں کہ میں 2 ہفتے میں فیصلہ کروں گا؟ کس طرح سے دیکھتے ہیں آپ، کتنے امکانات ہیں کہ امریکہ واقعی اس جنگ میں عملی طور پر بھی کودے گا؟ میری خواہش تو یہ ہوگی کہ امریکہ اس جنگ میں نہ آئے، لیکن خواہش تو انالیسز نہیں ہو سکتا نا، تجزیہ نہیں ہو سکتا۔ جب میں امریکہ کی طرف دیکھتا ہوں تو مجھے لگتا ہے کہ امریکہ نے جب تک جتنی جنگوں میں بھی حصہ لیا ہے اس کے بعد سے، چاہے ویتنام ہو، چاہے عراق ہو، چاہے افغانستان ہو، ان کو نقصان ہوا، اور اسی وجہ سے ان کے ہاں ایک بحث جاری ہے۔ ایون جو امریکہ کے صدر کی جو ایک موومنٹ تھی ماگا، میک امریکہ گریٹ اگین، اس کے جو بہت ہی اسٹرانگ پروپوننٹس تھے وہ بھی اس وقت یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ اس جنگ میں نہ کودیں۔ اسی وجہ سے امریکہ میں آپ نے دیکھا کہ اتفاق رائے ابھی تک پیدا نہیں ہوا، اور ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا کہ 15 دن اور لوں گا۔ 15 دن اسی لیے لے رہے ہیں کیونکہ داخلی لحاظ سے اس پہ اتفاق رائے نہیں ہے۔ میں سمجھتا ہوں کہ اگر امریکہ اس میں شامل ہوتا ہے اور ان کے اڈوں پہ حملے شروع ہو جاتے ہیں جو علاقے میں ہیں ان کے، تو یہ بہت خطرناک صورتحال ہوگی، اور امریکہ اس کے بعد جوابی کارروائی کرتا ہے تو ممکن ہے اور جو طاقتیں ہیں اس علاقے میں وہ بیچ میں شامل ہو جائیں، یہ خطرناک ہوگا۔ اور یہی بات اس وقت میرے خیال میں امریکہ کے صدر کو بتائی جا رہی ہوگی۔ بہرحال وہ ایک غیر روایتی صدر ہے، وہ کچھ بھی فیصلہ کر سکتے ہیں، لیکن میری خواہش تو یہی ہوگی کہ وہ یہ کام نہ کریں، کیونکہ اس سے بہت زیادہ نقصان خطے میں آ سکتا ہے۔ باقی جہاں رہا اسرائیل اور ایران کی جنگ تو وہ جاری ہے۔ بہت سارے لوگوں کا آپ نے درست کہا، یہ غلط خیال تھا کہ جی ایران بیٹھ جائے گا، لیکن ایران نے ابھی تک تو اپنی پوری استطاعت دکھائی ہے، اور اگر ایران میں یہ استطاعت رہی تو میں سمجھتا ہوں کہ اسرائیل کو شکست ہو جائے گی۔ بے شک ان کے پاس امریکہ کی طرف سے بہت سارا اسلحہ آ رہا ہے، لیکن ابھی تک وہ کچھ کر نہیں سکے ہیں، اور اسرائیل تو چھوٹا سا ہے۔ اگر یہ ایران کے میزائل جاتے رہے اسرائیل کے مختلف علاقوں میں تو اسرائیل کے لوگ اٹھ کھڑے ہوں گے اپنے نیتن یاہو کے خلاف کہ یہ تم نے ہمارے لیے کیا زندگی عذاب کر دی ہے۔ اسرائیل یاد رکھے کہ ایران غزہ نہیں ہے کہ جہاں پہ اسرائیل جو ہے بمباری کرتا تھا وہ بیچارے جواب نہیں دے سکتے تھے کیونکہ وہ اتنے عرصے سے قید ہے وہاں پہ، جبکہ ایران تو ایک آزاد ملک ہے، اس کی تیاری کی ہوئی ہے، اور آپ نے دیکھا کہ وہ جواب ابھی تک مسلسل دے رہا ہے۔ اس وجہ سے اسرائیل کو بھی جناب یہ جنگ جو ہے میرے خیال میں مہنگی پڑے گی۔ ایران اور جو اسرائیل کا تنازع، اس میں چین، ترکی، روس جیسے جو ممالک ہیں، ظاہرہ ان کی بھی ایک بڑی واضح پوزیشن ہے، جو براہ راست جو امریکی صدر کا لہجہ ہے، جو ان کی طرف سے دھمکیاں ہیں، اب اس پہ رد عمل وہاں سے آ رہا ہے، تو آپ سمجھتے ہیں کہ ان تمام چیزوں کو امریکہ دیکھ رہا ہے؟ چائنا نے تو یہاں تک کہہ دیا کہ امریکہ کے بغیر بھی دنیا جو ہے وہ چلتی رہی ہے اور چل سکتی ہے۔ لیکن چین تو کہہ رہا ہے، امریکہ کو سمجھا بھی رہا ہے کہ اگر آپ نے اس قسم کے کام کیے تو یاد رکھیے کہ دنیا امریکہ کے بغیر بھی زندہ رہ سکتی ہے۔ دوسری بات یہ کہ چین نے کہا کہ ہم اس علاقے میں کردار ادا کرنے کو تیار ہیں، ٹھیک ہے جی، اور ترکی نے بھی کہا ہے کہ ہم تیار ہیں، کیونکہ یہ سارے ملک سمجھ سکتے ہیں کہ اس جنگ کا شامل رہنا یا جاری رہنا بڑا ہی خطرناک ہو سکتا ہے۔